السلام علیکم. ڈاکٹر ندیم اختر ملک, فزیوتھراپسٹ اینڈ کائروپریکٹر, کائرن فزیو چینل کے ساتھ. آج ایک جو ٹاپک ہے ہیکپ, جس کو ہچکی بہت زیادہ آتی ہے, بعض لوگوں کو بھی, بچوں کو بھی ہچکی بہت زیادہ آتی ہے اور وہ رکنے کا نام بھی نہیں لیتی. مطلب ایسی ہو جاتی ہے کہ آپ نے کوئی چیز کھائی ہے, اس کے بعد آپ کچھ دیر کے لیے ریسٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد ہچکی شروع ہو جاتی ہے اور ہچکی ختم ہونے کا نام بھی نہیں لیتی. ایسے بہت سارے ہمارے پاس پیشنٹس آ جاتے ہیں. تو آپ کو اس کے 2 ٹپس بتاتے ہیں کہ آپ نے خود سے کیا کرنا ہے. گھر میں اگر آپ کے ہو گئی ہے یا آپ کے اس میں ٹھیک کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ اس کو کیسے گھر میں کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں. آپ کا ایکسٹرنل مطلب ایک جو آپ کے چیسٹ کی ایک جگہ ہوتی ہے, یہاں پہ ہڈی ہوتی ہے, اس کے اوپر آپ نے ہاتھ رکھنا ہے. ایک آپ نے یہ گلے کے اوپر ہاتھ رکھ لینا ہے اور ایک جو آپ کی یہ نوچ بنتی ہے یہاں پہ ہاتھ رکھ کے آپ نے انگوٹھوں سے اس کو دبانا ہے. خود سے بھی دبا سکتے ہیں یا کسی کی مدد بھی لے سکتے ہیں. اور اس کو دبا کے تھوڑا سا آپ نے اس کو اینگل سرکولر کرنا ہے. دوسری طرف کو اس طرف کو آپ نے گھمانا ہے یہ, اور اس گھمانے کے بعد آپ نے اس کو تھوڑا سا پریشر دے کے گھما کے آپ نے پیشنٹ کو کہنا ہے کہ بریتھ ان کریں, سانس اندر لے کے, لمبا سانس لے کے اس کو ہولڈ کر لیں. یہ کچھ سیکنڈز کے لیے آپ نے ہولڈ کروانا ہے اور پھر چھوڑ دینا ہے. پھر آپ نے اسی کو آپ نے دوبارہ اس کو اس طرح کرنا ہے, بریتھ ان کرنا ہے اور اس کو پھر ہولڈ کرا کے آپ نے چھوڑ دینا ہے. اس کو آپ نے 10 سے 15 دفعہ یا 20 دفعہ ریپیٹ کرنا ہے. دن میں 3 سے 4 دفعہ آپ کریں تو آپ کی ہارٹ کا جو ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گی. اور دوسری چیز کہ آپ نے الٹا لیٹنا ہے اور یہ جگہ جو ہے جہاں پہ آپ کی یہ پسلیاں ہیں, پسلیوں والی جگہ پہ آپ نے کسی کو بھی کہہ کے تھوڑا سا زور لگوانا ہے. یہ اس طرح زور لگوانا ہے تاکہ یہ تھوڑا سا دباؤ, اور جب یہ آپ نے زور لگوانا ہے تو پھر سانس لے کے روکنا ہے اس کو. بریتھ ان اینڈ دین بریتھ آؤٹ, یہ ایک آپ نے عمل کرنا ہے. اور بریتھ ان اور بریتھ آؤٹ کا ایک جو عمل ہوتا ہے اس میں ایک سیکنڈ یا 2-3 سیکنڈ اس کو آپ نے روک کے تو پھر آپ نے اس کو کرنا ہے. تو یہ ایک آپ کے لیے ایک اچھی ٹپ ہے جو گھر میں آپ اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں. جن کو ہچکی بہت زیادہ آتی ہے. اپنے ہچکی کا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.